खुदावन के पाक और जिंदगी बख्श कलाम मुकद्दस में से गिनती की किताब उसका चौथा, पांचवां और छठा बाब। और खुदावन ने मूसा और हारून से कहा कि बनी लावी में से कहातियों को उनके घरानों और आबाई खानदानों के मुताबिक 30 वर्ष से लेकर 50 वर्ष की उम्र तक के जितने खैमा इज्तमा में काम करने के लिए मकदिस की खिदमत में शामिल हैं, उन सबों को गिनो। और खैमा इज्तमा में पाक तरीन चीज़ों की निस्बत बनी कहात का ये काम होगा कि जब लश्कर कूच करे तो हारून और उसके बेटे आएं और बीच के पर्दा को उतारें और उससे शहादत के संदूक को ढांकें और उस पर तुखस की खालों का एक गिलाफ डालें और उसके ऊपर बिल्कुल आसमानी रंग का कपड़ा बिछाएं और उसमें उसकी चोबें लगाएं और नजर की रोटी की मेज पर आसमानी रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर तब्बाक और चमचे और उंडेलने के कटोरे और पियाले रखें और दायमी रोटी भी उस पर हो। फिर वो उन पर सुर्ख रंग का कपड़ा बिछाएं और उसे तुखस की खालों के एक गिलाफ से ढांकें और मेज में उसकी चोबें लगा दें। फिर आसमानी रंग का कपड़ा लेकर उससे रोशनी देने वाले शम्मादान को और उसके चिरागों और गुलगीरों और गुलदानों और तेल के सब ज़रूफ को जो शम्मादान के लिए काम में आते हैं ढांकें और उसको और उसके सब ज़रूफ को तुखस की खालों के एक गिलाफ के अंदर रखकर उस गिलाफ को चौखटे पर धर दें और जरीन मज़बा पर आसमानी रंग का कपड़ा बिछाएं और उसे तुखस की खालों के एक गिलाफ से ढांकें और उसकी चोबें उसमें लगाएं और सब ज़रूफ को जो मकदिस की खिदमत के काम में आते हैं लेकर उनको आसमानी रंग के कपड़े में लपेटें और उनको तुखस की खालों के एक गिलाफ से ढांक कर चौखटे पर धरें। फिर वो मज़बा पर से सब राख को उठाकर उसके ऊपर अर्गवानी रंग का कपड़ा बिछाएं। उसके सब बर्तन जिनसे उसकी खिदमत करते हैं जैसे अंगीठियां और सीखें और बेलचे और कटोरे गर्ज मज़बा के सब बर्तन उस पर रखें और उस पर तुखस की खालों का एक गिलाफ बिछाएं और मज़बा में चोबें लगाएं। और जब हारून और उसके बेटे मकदिस को और मकदिस के सब असबाब को ढांक चुकें, तब खैमा गाह के कूच के वक्त बनी का हाथ उसके उठाने के लिए आएं, लेकिन वो मकदिस को ना छुएं ता ना हो कि वो मर जाएं। खैमा इज्तमा की यही चीज़ें बनी का हाथ के उठाने की हैं और रोशनी के तेल और खुशबूदार बखूर और दायमी नजर की कुर्बानी और मसा करने के तेल और सारे मस्कन और उसके लवाजिम की और मकदिस और उसके सामान की निगहबानी हारून काहिन के बेटे अलीएज़र के जिम्मा हो। और खुदावंद ने मूसा और हारून से कहा कि तुम लावियों में से कहातियों के कबीला के खानदानों को मुनकता होने ना देना, बल्कि इस मकसूद से कि जब वो पाक तरीन चीजों के पास आएं तो जीते रहें और मर ना जाएं। तुम उनके लिए ऐसा करना कि हारून और उसके बेटे अंदर आकर उनमें से एक एक का काम और बोझ मुकर्रर कर दें, लेकिन वो मकदिस को देखने की खातिर दम भर के लिए भी अंदर ना आने पाएं ता ना हो कि वो मर जाएं। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी जैरसोन में से भी उनके आबाई खानदानों और घरानों के मुताबिक 30 वर्ष से लेकर 50 वर्ष तक की उम्र के जितने खैमा इज्तमा में काम करने के लिए मकदिस की खिदमत के वक्त हाजिर रहते हैं, उन सबों को गिन। जैरसोनियों के खानदानों का काम खिदमत करने और बोझ उठाने का है। वो मस्कन के पर्दों को और खैमा इज्तमा और उसके गिलाफ को और उसके ऊपर के गिलाफ को जो तुखस की खालों का है और खैमा इज्तमा के दरवाजा के पर्दा को और मस्कन और मज़बा के गिरदा गिर्द के
صحن کے پردوں کو اور صحن کے دروازہ کے پردہ کو اور ان کی رسیوں کو اور خدمت کے سب ظروف کو اٹھایا کریں، اور ان چیزوں سے جو جو کام لیا جاتا ہے وہ بھی یہی لوگ کیا کریں۔ جیر سونیوں کی اولاد کا خدمت کرنے اور بوجھ اٹھانے کا سارا کام ہارون اور اس کے بیٹوں کے حکم کے مطابق ہو، اور تم ان میں سے ہر ایک کا بوجھ مقرر کر کے ان کے سپرد کرنا۔ خیمہ اجتماع میں بنی جیرسون کے خاندانوں کا یہی کام رہے، اور وہ ہارون کاہن کے بیٹے اتمر کے ماتحت ہو کر خدمت کریں، اور بنی مراری میں سے ان کے آبائی خاندانوں اور گھرانوں کے مطابق 30 برس سے لے کر 50 برس تک کی عمر کے جتنے خیمہ اجتماع میں کام کرنے کے لیے مقدس کی خدمت کے وقت حاضر رہتے ہیں، ان سبوں کو گن، اور خیمہ اجتماع میں جن چیزوں کے اٹھانے کی خدمت ان کے ذمہ ہو وہ یہ ہیں: مسکن کے تختے اور اس کے بینڈے اور ستون اور ستونوں کے خانے اور گردا گرد کے صحن کے ستون اور ان کے خانے اور ان کی میخیں اور رسیاں اور ان کے سب آلات اور سارے سامان، اور جو چیزیں ان کے اٹھانے کے لیے تم مقرر کرو ان میں سے ایک ایک کا نام لے کر اسے ان کے سپرد کرو۔ بنی مراری کے خاندانوں کو جو کچھ خدمت خیمہ اجتماع میں ہارون کاہن کے بیٹے اتمر کے ماتحت کرنا ہے وہ یہی ہے۔ چنانچہ موسیٰ اور ہارون اور جماعت کے سرداروں نے کہاتیوں کی اولاد میں سے ان کے گھرانوں اور آبائی خاندانوں کے مطابق 30 برس کی عمر سے لے کر 50 برس کی عمر تک کے جتنے خیمہ اجتماع میں کام کرنے کے لیے مقدس کی خدمت میں شامل تھے ان سبوں کو گن لیا، اور ان میں سے جتنے اپنے گھرانوں کے موافق گنے گے وہ 2750 تھے۔ کہاتیوں کے خاندانوں میں سے جتنے خیمہ اجتماع میں خدمت کرتے تھے ان سبوں کا شمار اتنا ہی ہے جو حکم خداوند نے موسیٰ کی معرفت دیا تھا، اس کے مطابق موسیٰ اور ہارون نے ان کو گنا، اور بنی جیرسون میں سے اپنے گھرانوں اور آبائی خاندانوں کے مطابق 30 برس سے لے کر 50 برس کی عمر تک کے جتنے خیمہ اجتماع میں کام کرنے کے لیے مقدس کی خدمت میں شامل تھے وہ سب گنے گے، اور جتنے اپنے گھرانوں اور آبائی خاندانوں کے مطابق گنے گے وہ 2630 تھے۔ سو بنی جیرسون کے خاندانوں میں سے جتنے خیمہ اجتماع میں خدمت کرتے تھے اور جن کو موسیٰ اور ہارون نے خداوند کے حکم کے مطابق شمار کیا وہ اتنے ہی تھے، اور بنی مراری کے گھرانوں میں سے اپنے گھرانوں اور آبائی خاندانوں کے مطابق 30 برس سے لے کر 50 برس کی عمر تک کے جتنے خیمہ اجتماع میں کام کرنے کے لیے مقدس کی خدمت میں شامل تھے وہ سب گنے گے، اور جتنے ان میں سے اپنے گھرانوں کے موافق گنے گے وہ 3200 تھے۔ سو خداوند کے اس حکم کے مطابق جو اس نے موسیٰ کی معرفت دیا تھا، جتنوں کو موسیٰ اور ہارون نے بنی مراری کے خاندانوں میں سے گنا وہ یہی ہیں۔ الغرض لاویوں میں سے جن کو موسیٰ اور ہارون اور اسرائیل کے سرداروں نے ان کے گھرانوں اور آبائی خاندانوں کے مطابق گنا، یعنی 30 برس سے لے کر 50 برس کی عمر تک کے جتنے خیمہ اجتماع میں خدمت کرنے اور بوجھ اٹھانے کے کام کے لیے حاضر ہوتے تھے، ان سبوں کا شمار 8580 تھا۔ وہ خداوند کے حکم کے مطابق موسیٰ کی معرفت اپنی اپنی خدمت اور بوجھ اٹھانے کے کام کے مطابق گنے گے۔ یوں وہ موسیٰ کی معرفت جیسا خداوند نے اس کو حکم دیا تھا گنے گے۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل کو حکم دے کہ وہ ہر کوڑی کو اور جریان کے مریض کو اور جو مردہ کے سبب سے ناپاک ہو اس کو لشکرگاہ سے باہر کر دیں، ایسوں کو خواہ وہ مرد ہوں یا عورت، تم نکال کر ان کو لشکرگاہ کے باہر رکھو تاکہ وہ ان کی لشکرگاہ کو جس کے درمیان میں رہتا ہوں ناپاک نہ کریں۔ چنانچہ بنی اسرائیل نے ایسا ہی کیا اور ان کو نکال کر لشکرگاہ کے باہر رکھا جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا۔
वैसा ही बनी इसराइल ने किया। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि अगर कोई मर्द या औरत खुदावंद की हुक्म अदूली करके कोई ऐसा गुनाह करे जो आदमी करते हैं और कसूरवार हो जाए, तो जो गुनाह उसने किया है वो उसका इकरार करे और अपनी तकसीर के मुआवजा में पूरा दाम और उसमें उसका 5वां हिस्सा और मिलाकर उस शख्स को दे जिसका उसने कसूर किया है। लेकिन अगर उस शख्स का कोई रिश्तेदार ना हो जिसे उस तकसीर का मुआवजा दिया जाए, तो तकसीर का जो मुआवजा खुदावंद को दिया जाए वो काहिन का हो, इलावा कफारा के उस मेंढे के जिससे उसका कफारा दिया जाए। और जितनी मुकद्दस चीजें बनी इसराइल उठाने की कुर्बानी के तौर पर काहिन के पास लाएं, वो उसी की हों, और हर शख्स की मुकद्दस की हुई चीजें उसकी हों। और जो चीज कोई शख्स काहिन को दे वो भी उसी की हो। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह के अगर किसी की बीवी गुमराह होकर उससे बेवफाई करे और कोई दूसरा आदमी उस औरत के साथ मुबाशरत करे और उसके शोहर को मालूम ना हो, बल्कि ये उससे पोशीदा रहे और वो नापाक हो गई हो, पर ना तो कोई शाहिद हो और ना वो ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई हो, और उसके शोहर के दिल में गैरत आए और वो अपनी बीवी से गैरत खाने लगे हालांकि वो नापाक हुई हो, या उसके शोहर के दिल में गैरत आए और वो अपनी बीवी से गैरत खाने लगे हालांकि वो नापाक नहीं हुई, तो वो शख्स अपनी बीवी को काहिन के पास हाजिर करे और उस औरत के चढ़ावे के लिए एफा के 10वें हिस्सा के बराबर जौ का आटा लाए, पर उस पर ना तेल डाले ना लुबान रखे, क्योंकि ये नजर की कुर्बानी गैरत की है, यानी ये यादगारी की नजर की कुर्बानी है जिससे गुनाह याद दिलाया जाता है। तब काहिन उस औरत को नजदीक लाकर खुदावंद के हजूर खड़ी करे, और काहिन मिट्टी के एक बासन में मुकद्दस पानी ले और मस्कन के फर्श की गर्द लेकर उस पानी में डाले। फिर काहिन उस औरत को खुदावंद के हजूर खड़ी करके उसके सर के बाल खुलवा दे और यादगारी की नजर की कुर्बानी को, जो गैरत की नजर की कुर्बानी है, उसके हाथों पर धरे, और काहिन अपने हाथ में उस कड़वे पानी को ले जो लानत को लाता है। फिर काहिन उस औरत को कसम खिलाकर कहे कि अगर किसी शख्स ने तुझसे सोहबत नहीं की है और तू अपने शोहर की होती हुई नापाकी की तरफ माइल नहीं हुई, तो तू इस कड़वे पानी की तासीर से जो लानत लाता है बची रह। लेकिन अगर तू अपने शोहर की होती हुई गुमराह होकर नापाक हो गई है और तेरे शोहर के सिवा किसी दूसरे शख्स ने तुझसे सोहबत की है, तो काहिन उस औरत को लानत की कसम खिलाकर उससे कहे कि खुदावंद तुझे तेरी कौम में तेरी रान को सड़ाकर और तेरे पेट को फुलाकर लानत और फटकार का निशाना बनाए, और ये पानी जो लानत लाता है तेरी अंतड़ियों में जाकर तेरे पेट को फुलाए और तेरी रान को सड़ाए। और औरत आमीन आमीन कहे। फिर काहिन उन लानतों को किसी किताब में लिखकर उनको उसी कड़वे पानी में धो डाले, और वो कड़वा पानी जो लानत को लाता है उस औरत को पिलाए, और वो पानी जो लानत को लाता है उस औरत के पेट में जाकर कड़वा हो जाएगा। और काहिन उस औरत के हाथ से गैरत की नजर की कुर्बानी को लेकर खुदावंद के हजूर उसको हिलाए और उसे मज़बा के पास लाए। फिर काहिन उस नजर की कुर्बानी में से उसकी यादगारी के तौर पर एक मुट्ठी लेकर उसे मज़बा पर जलाए, बाद उसके वो पानी उस औरत को पिलाए, और जब वो उसे वो पानी पिला चुकेगा तो ऐसा होगा कि अगर वो नापाक हुई और उसने अपने शोहर से बेवफाई की, तो वो पानी जो लानत को लाता है उसके पेट में जाकर कड़वा हो जाएगा और उसका पेट फूल जाएगा और उसकी रान सड़ जाएगी, और वो औरत अपनी कौम में लानत का निशाना बनेगी। पर अगर वो नापाक नहीं हुई बल्कि पाक है तो बे इल्जाम ठहरेगी और उससे औलाद होगी। गैरत के बारे में यही शरह है, ख्वाह औरत अपने शोहर की होती हुई
گمراہ ہو کر ناپاک ہو جائے یا مرد پر غیرت سوار ہو اور وہ اپنی بیوی سے غیرت کھانے لگے، ایسے حال میں وہ اس عورت کو خداوند کے آگے کھڑی کرے اور کاہن اس پر یہ ساری شریعت عمل میں لائے، تب مرد گناہ سے بری ٹھہرے گا اور اس عورت کا گناہ اسی کے سر لگے گا۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ کہ جب کوئی مرد یا عورت نذیر کی منت یعنی اپنے آپ کو خداوند کے لیے الگ رکھنے کی خاص منت مانے تو وہ مے اور شراب سے پرہیز کرے اور مے کا یا شراب کا سرکہ نہ پیے اور نہ انگور کا رس پیے اور نہ تازہ یا خشک انگور کھائے، اور اپنی نذارت کے تمام ایام میں بیج سے لے کر چھلکے تک جو کچھ انگور کے درخت میں پیدا ہو اسے نہ کھائے، اور اس کی نذارت کی منت کے دنوں میں اس کے سر پر اس طرح نہ پھیرا جائے جب تک وہ مدت جس کے لیے وہ خداوند کا نذیر بنا ہے پوری نہ ہو، تب تک وہ مقدس رہے اور اپنے سر کے بالوں کی لٹوں کو بڑھنے دے۔ ان تمام ایام میں جب وہ خداوند کا نذیر ہو وہ کسی لاش کے نزدیک نہ جائے، وہ اپنے باپ یا ماں یا بھائی یا بہن کی خاطر بھی جب وہ مرے اپنے آپ کو نجس نہ کرے، کیونکہ اس کی نذارت جو خدا کے لیے ہے اس کے سر پر ہے، وہ اپنی نذارت کی پوری مدت تک خداوند کے لیے مقدس ہے۔ اور اگر کوئی آدمی ناگہان اس کے پاس ہی مر جائے اور اس کی نذارت کے سر کو ناپاک کر دے تو وہ اپنے پاک ہونے کے دن اپنا سر منڈوائے، یعنی 7ویں دن سر منڈوائے، اور 8ویں روز 2 کمریاں یا کبوتر کے 2 بچے خیمہ اجتماع کے دروازہ پر کاہن کے پاس لائے، اور کاہن ایک کو خطا کی قربانی کے لیے اور دوسرے کو سوختنی قربانی کے لیے گزرانے، اور اس کے لیے کفارہ دے، کیونکہ وہ مردہ کے سبب سے گناہ گار ٹھہرا ہے، اور اس کے سر کو اسی دن مقدس کرے۔ پھر وہ اپنی نذارت کی مدت کو خداوند کے لیے مقدس کرے اور ایک 1 سالہ نر برا جرم کی قربانی کے لیے لائے، لیکن جو دن گزر گئے ہیں وہ گنے نہیں جائیں گے، کیونکہ اس کی نذارت پاک ہو گئی تھی۔ اور نذیر کے لیے شرع یہ ہے کہ جب اس کی نذارت کے دن پورے ہو جائیں تو وہ خیمہ اجتماع کے دروازہ پر حاضر کیا جائے اور وہ خداوند کے حضور اپنا چڑھاوا چڑھائے، یعنی سوختنی قربانی کے لیے ایک بے عیب 1 سالہ نر برا، اور خطا کی قربانی کے لیے ایک بے عیب 1 سالہ مادہ برا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے ایک بے عیب مینڈھا، اور بے خمیری روٹیوں کی ایک ٹوکری، اور تیل ملے ہوئے میدا کے کلچے اور تیل چپڑی ہوئی بے خمیری روٹیاں، اور ان کی نذر کی قربانی اور ان کے تپاون لائے، اور کاہن ان کو خداوند کے حضور لا کر اس کی طرف سے خطا کی قربانی اور سوختنی قربانی گزرانے، اور اس مینڈھے کو بے خمیری روٹیوں کی ٹوکری کے ساتھ خداوند کے حضور سلامتی کی قربانی کے طور پر گزرانے، اور کاہن اس کی نذر کی قربانی اور اس کا تپاون بھی چڑھائے۔ پھر وہ نذیر خیمہ اجتماع کے دروازہ پر اپنی نذارت کے بال منڈوائے اور نذارت کے بالوں کو اس آگ میں ڈال دے جو سلامتی کی قربانی کے نیچے ہوگی۔ اور جب نذیر اپنی نذارت کے بال منڈوا چکے تو کاہن اس مینڈھے کا ابالا ہوا شانہ اور ایک بے خمیری روٹی ٹوکری میں سے اور ایک بے خمیری کلچا لے کر اس نذیر کے ہاتھوں پر ان کو دھرے، پھر کاہن ان کو ہلانے کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور ہلائے، ہلانے کی قربانی کے سینہ اور اٹھانے کی قربانی کے شانہ کے ساتھ، یہ بھی کاہن کے لیے مقدس ہیں۔ اس کے بعد نذیر میں پی سکے گا۔ نذیر جو منت مانے اور جو چڑھاوا اپنی نذارت کے لیے خداوند کے حضور لائے، علاوہ اس کے جس کا اسے مقدور ہو، ان سبوں کے بارے میں شرع یہ ہے، جیسی منت اس نے مانی ہو ویسا ہی اس کو نذارت کی شرع کے مطابق عمل کرنا پڑے گا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ہارون اور اس کے بیٹوں سے کہہ کہ
تم بنی اسرائیل کو اس طرح دعا دیا کرنا، تم ان سے کہنا خداوند تجھے برکت دے اور تجھے محفوظ رکھے، خداوند اپنا چہرہ تجھ پر جلوہ گر فرمائے اور تجھ پر مہربان رہے، خداوند اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کرے اور تجھے سلامتی بخشے۔ اس طرح وہ میرے نام کو بنی اسرائیل پر رکھیں اور میں ان کو برکت بخشوں گا۔ پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔